बहुत बहुत शुक्रिया। डाइस पर तशरीफ फरमा मेरे हमरा दिल्ली से सफ़र करके यहाँ तशरीफ लाए आज के खुसूसी खतीब हज़रत मौलाना मोहिबुल्लाह नदवी साहब, मेंबर पार्लियामेंट रामपुर व इमाम न्यू दिल्ली जामा मस्जिद पार्लियामेंट ईस्वी। बॉम्बे की सरजमीन से तारीख और हिंदुस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन के अहम जानकार, अपनी बुजुर्गी में भी जवासाल जज्बा रखने वाली शख्सियत मोहतरम डॉक्टर राम पुनियानी साहब, स्टेज पे तशरीफ फरमा पूरे साउथ में मेरे सबसे पुराने दोस्त, मेरे भाई, जिनकी आवाज पे या जिनके हुक्म पे मेरे लिए कोई सेकंड थॉट की गुंजाइश नहीं होती, जनाब अमजदुल्लाह खान खालिद साहब हैदराबाद। स्टेज पे तशरीफ फरमा जितने भी लीडरान हैं, खास तौर पर मुस्लिम ऐकिया संगम के जिम्मेदारान मौलाना शेख मुजाहिद इशाती साहब, शेख हुसैन साहब, मौलाना अब्दुल कादिर रशीदी साहब और उनकी तंजीम के वो तमाम नौजवान बुजुर्ग जिन्होंने रात दिन कम वक्त में इस धूप और गर्मी के मौसम में इस प्रोग्राम को आयोजित करने की कोशिश की। कुव्वते फिक्र अमल पहले फना होती है, फिर किसी कौम की शौकत को ज़वाल आता है। मैं आज के प्रोग्राम में जहां औकाफ प्रोटेक्शन का मामला है, उस पर सबसे ज्यादा मुदल्लल गुफ्तगू करने के लिए हजरत मौलाना मोहिबुल्लाह नदवी साहब हमारे बीच तशरीफ रखते हैं, जिन्होंने न सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर बल्कि जिस जेपीसी का गठन हुआ उसके मेंबर की हैसियत से पूरे मुल्क में दौरा किया। उनकी पार्टी ने खासतौर से पार्लियामेंट के फ्लोर पे इस मौजू पर बोलने के लिए उनका इंतखाब इसलिए किया कि पूरी पार्लियामेंट के अंदर वो वाहिद आलिम दीन है जो शरीयत की रोशनी में ये बता सकते हैं कि वक्त क्या है और उसका किस तरीके से तहफ़्फ़ुज़ किया जाना चाहिए। हजरत, हम में हर मुक़र्रिर ने अपने अपने एंगल से कुछ बातें की। मैं कुछ बातें थोड़ी सी मुख्तलिफ करूंगा क्योंकि आज का जो ये उन्वान है वो ईद मिलाद और तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ दोनों चीजों को जोड़ कर रखा गया है। मिलाद की जरूरत इसलिए है कि अगर आपस में सद्भाव ना हो, यूनिटी ना हो, मिलाप ना हो, तो कौमें टूट जाया करती, मुल्क टूट जाया करते हैं, समाज टूट जाया करते हैं, घर और परिवार टूट जाया करते हैं। एक ही परिवार में अगर दो भाइयों के बीच इत्तेहाद ना हो, एक ही खानदान के लोगों के बीच अगर आपसी इत्तेहाद ना हो, एक बस्ती के बीच अगर आपस में लोगों में इत्तेहाद ना हो, एक मुल्क के बीच इत्तेहाद ना हो, तो वो मुल्क, वो घर, वो समाज, वो बस्ती तरक्की नहीं कर सकती। इसलिए कि हर प्रोग्रेस के लिए पीस का होना जरूरी है। पीस की बुनियाद पर ही हम तरक्की करते हैं। मुझे ये कहने में कोई संकोच नहीं है कि पूरी दुनिया में इंसानों के हाथों के बनाए हुए जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन हैं, उसमें खुदाई कानून के बाद दुनिया में किसी भी मुल्क के पास भारत से अच्छा संविधान नहीं है। मैं संविधान के निर्माताओं को सलाम करता हूं। मैं सलाम करता हूं बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर को। मैं सलाम करता हूं उस कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टिंग कमेटी के तमाम मेंबरान, इंक्लूडिंग मौलाना हसरत मोहानी, जिन्होंने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था और जिस नारे को सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद फौज का एक स्लोगन बनाया था और इस नारे के जरिए से
आजादी की लड़ाई को आगे बढ़ाया गया। हजरत, मैं सलाम करता हूं उन तमाम लोगों को जिन्होंने एक ऐसा संविधान बनाया कि दुनिया में तमाम मुल्कों के अंदर संविधान में अमेंडमेंट होते हैं जो बंदों के बनाए हुए कानून है, लेकिन भारत का संविधान ऐसा है जिसमें सबसे कम अमेंडमेंट भी होते हैं और जो तमाम मज़ाहिब के मानने वाले लोगों को, जो तमाम कौमों के लोगों को, जो तमाम कम्युनिटीज को, जो तमाम कास्ट को, तरक्की के आखिरी पायदान पर खड़े हुए शख्स को इक्वल पोजीशन में लाने की वकालत करता है। ये भारत के संविधान ने आपको हक दिया है कि एक कैस्ट की समाज की महिला आपके देश की राष्ट्रपति हो सकती है। ये भारत के संविधान ने हक दिया है कि एक मुस्लिम साइंटिस्ट आपके भारत का राष्ट्रपति हो सकता है। ये संविधान ने हक दिया है कि अपने आप को एक चाय बनाने वाला इंसान, एक कमजोर और गरीब परिवार का इंसान देश का मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री हो सकता है। ये भारत के कॉन्स्टिट्यूशन ने गारंटी दी है कि अगर कामयाब होकर आते हैं, और ये भारत के कॉन्स्टिट्यूशन की खूबसूरती है कि उसी पार्लियामेंट के सामने एक मस्जिद में नमाज पढ़ाने वाला एक इमाम मेंबर पार्लियामेंट हो सकता है और वो इमामत भी करता है और पार्लियामेंट के अंदर आपकी क़यादत भी करता है। तो सबसे पहले हमें हमेशा अपने कमिटमेंट को मजबूत करना चाहिए कि हम भारत के संविधान के प्रियम्बल, जिसका जिक्र डॉक्टर राम पुनियानी साहब ने किया, हम बार बार उसको दोहराते रहें। हम जहां भी जलसे करें, हम जहां भी मीटिंग्स करें, हम जहां भी प्रोग्राम्स करें, हमारे जो कम्युनिटी स्कूल हैं, हमारी जितनी भी नशिस्तें हैं, उसमें ज्यादातर पर्चे भारत के संविधान का जो प्रियम्बल है, उस प्रियम्बल को ज्यादा से ज्यादा बांटा जाए। भारत के संविधान के मुख्तसर तौर पे ऐसे बहुत सारे आर्टिकल्स को पब्लिश किया गया जो आर्टिकल्स मजहबी आजादी की गारंटी देते हैं, जो आर्टिकल्स आपको आपके इंस्टीट्यूशन बनाने की गारंटी देते हैं, जो आर्टिकल्स आपको आपके मजहब के अनुसार जिंदगी गुजारने की गारंटी देते हैं। लिहाजा ये कॉन्स्टिट्यूशन आपको प्रोटेक्शन देता, आपकी मजहबी आजादी भी देता, आपको फिक्री आजादी भी देता, आपको ज़हनी आजादी भी देता है, और तमाम रंग के लोगों को, अलग अलग कल्चर को, साउथ और नॉर्थ इंडिया के कल्चर को, ईस्ट नॉर्थ ईस्ट से लेकर वेस्ट में महाराष्ट्र की खाड़ी तक के कल्चर को एक जगह जमा करता है, तमाम ट्रेडिशन के मानने वालों को आजादी देता है। इतना बाइबल संविधान दुनिया के किसी मुल्क का नहीं है, इसलिए कि न दुनिया के किसी मुल्क में, एक मुल्क में इतनी जबानें हैं, न इतने मौसम है, न इतने ट्रेडिशन है, न इतने मज़ाहिब है, न इतने कस्टम है, न इतने ट्रेडिशन है, बल्कि तमाम उन कस्टम्स की गारंटी अगर कोई संविधान देता है तो वो भारत का संविधान देता है। और 15 अगस्त 1947 के बाद हम सब लोग जो हिंदुस्तान में रहते हैं वो भारत के संविधान की शपथ के साथ रहते हैं। हमारा एक कमिटमेंट है। आज के इस ईद मिलाद के प्रोग्राम में सबसे पहले मैं भरपूर मजम्मत करता हूं जो दहशतगर्दाना हमला पहलगाम की सरजमीन पर हुआ है, जिसने बेकसूर हमारे 27 या 28 लोगों की जान ले ली है। मुझे इससे गरज नहीं है कि वो मरने वाला हिंदू है कि मुसलमान है, बल्कि मेरे लिए ये बहुत अहम है कि हमारी जमीन पे वो तमाम बेकसूर मारे जाने वाले लोग, शहीद होने वाले लोग अपने देश के लिए वो हिंदुस्तानी हैं। और अगर एक हिंदुस्तानी का भी खून बहता है तो हर हिंदुस्तानी को कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक, महाराष्ट्र से लेकर बंगाल तक इतनी ही तकलीफ होनी चाहिए जितनी तकलीफ अपने भाई या अपने अजीज के होने पर होनी चाहिए। कई बार सोशल मीडिया पर रिएक्ट करते वक्त हमारे ज़ाविये बदल जाते हैं। हम उनका मजहब देखने के बाद, उनका नाम देखने के बाद, उनके ताल्लुक से अपनी सहानुभूति करते हैं। बल्कि अगर आपने कुरान को पढ़ा होगा, अगर आपने इस्लाम को पढ़ा होगा, तो इस्लाम के मानने वाले के सामने हमेशा ये रहना चाहिए कि मन क़तल नफ्सन बिग़ैर नफ्सिन फजज़ाउहु जहन्नम, जिसने किसी भी बेकसूर को कत्ल किया उसकी सजा जहन्नम है। अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, और दूसरी जगह हदीस है अल मुस्लिमु मन सलिमल इंसान मिन लिसानिही व यदिही, यानी मुसलमान वो है जिसके हाथ और जबान से दूसरे इंसान महफूज रहे। इसलिए कभी कभी अपना रिएक्शन करते वक्त ये हमेशा ख्याल रखिए कि हम रिएक्शन करते वक्त अगरचे दूसरे लोग नफरतों की जबान बोल रहे हैं, हमें नफरतों की जबान का सहारा नहीं लेना है। इसलिए
कि हम उन बुजुर्गों के मानने वाले हैं जिन बुजुर्गों ने, मैं हमेशा इस बात को कहता कि अगर आप तारीख का मुताला करें तो कहीं कहीं खुद महमूद गजनवी अकेले ऐसे हमला आवर था कि जिस इंसान ने कई जगह मजहब का इस्तेमाल किया और ये कहा कि शायद उसका हमला मजहबी एतबार से हमला है, लेकिन बाबर से लेकर बहादुर शाह जफर तक किसी भी हुक्मरान ने कभी अपने हमले को किसी पर इस्लामी नहीं कहा, कभी किसी ने अपने हमले को इस्लामी जिहाद नहीं कहा, बल्कि उनके हुकूमत करने का तरीका भी, चाहे भारत में हिंदू राजा रहे हो या मुस्लिम नवाबीन रहे हो, चाहे वो निजाम हैदराबाद रहे हो या दूसरी जगह के राजा रहे हो, चाहे वो मुगल एम्परर रहे हो या दूसरे लोधी या सूरी या जितने भी खानदान के लोग रहे हो, उनमें कोई भी ऐसा नहीं है जिसमें एक कम्युनिटी या एक मजहब के लोगों ने हुकूमत की हो, बल्कि मुगलों की या पूरे तौर से मुसलमानों का जो 500-600 साल राज है, उसमें अगरचे बादशाह के रूप में वो नजर आते हैं, लेकिन उनके साथ काम करने वाला कायस भी है, उनके साथ काम करने वाले, उनकी ब्यूरोक्रेसी को संभालने वाले ब्राह्मण भी है, उनकी आर्मी को मुगलों के साथ संभालने वाले राजपूत भी है, उनके यहाँ पर कारोबार करने वाले मारवाड़ी जैन समाज के लोग भी हैं, इल्म को आगे बढ़ाने वाले कायस भी है। यानी हिंदुस्तान का जो सोशल फैब्रिक जिस तरीके से आज डेमोक्रेसी में हुकूमत चल रही है, उसी तरीके से उस किंगडम में भी उसी डेमोक्रेसी से चल रही थी। और हमें इस बात का भी फख्र है कि चाहे मुस्लिम नवाब हो या हिंदू राजा हो, अगर सही सेकुलरिज्म देखना है तो उनकी तमाम रियासतों में देखा जा सकता है। किसी भी हिंदू को निजाम हैदराबाद के राज में इस बुनियाद पर नहीं सताया गया कि एक मुस्लिम नवाब की हुकूमत थी, और किसी भी मुसलमान को जयपुर या ग्वालियर या जोधपुर उन राजाओं के राज में नहीं सताया गया, बल्कि उनका जो हक था उन मुसलमानों को वहां मिल रहा था और हिंदुओं को यहाँ मिल रहा था। आज हमारे पास एक सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन है, उस कॉन्स्टिट्यूशन में हर 5 साल में ये इख्तियार हमारे हाथ में होता है कि हम हिंदुस्तान की कमान किसे देंगे, हम दिल्ली के तख्त पर किसे बैठाएंगे, हम हैदराबाद के तख्त पर किसे बैठाएंगे, हम कर्नाटका के तख्त पर किसे बैठाएंगे, हम आंध्रा के तख्त पर किसे बैठाएंगे, हम तमिलनाडु की तख्त पर किसे बैठाएंगे। ये इख्तियार आपको है, इसलिए यहाँ पर जमींदार की हैसियत जो है वो वोटर की है और चौकीदार की हैसियत आपके लीडर की है। ये आप तय करते हैं कि आप किसके हाथ में हुकूमत देना चाहते हैं। लिहाजा अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन की हिफाजत करना चाहते हैं, अगर आप सबके साथ इंसाफ करना चाहते हैं, अगर आप इस हिंदुस्तान की नगरी को और इस हिंदुस्तान को अपने मुजाहिदीन आजादी के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, अगर आप राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाकुल्लाह खान के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, अगर आप चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, अगर आप सुभाष चंद्र बोस और दूसरे लोगों के गांधी जी के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, अगर आप मौलाना आजाद और पंडित जवाहरलाल नेहरू के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, अगर आप रफी अहमद खुदवाई और हमारे दूसरे लोगों के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, अगर आप अमीर खुसरो, निजामुद्दीन औलिया, गरीब नवाज के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, अगर आप दारा शिको और स्वामी विवेकानंदा के ख्वाबों का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, तो हवाएं कितनी भी नागुजीर हो, हालात कितने भी खराब हो, आपको मोहब्बतों से कोई कंप्रोमाइज नहीं करना है। अगर आपकी बस्ती में कुछ लोग आपसे नफरत करते हैं तो उनसे डायलॉग करने की जरूरत है। इस ईद मिलाद का मैसेज ये है कि अपने अपने पड़ोस में ये झांकने की जरूरत है कि कहीं आपके पड़ोसी को आपसे तकलीफ तो नहीं है, कहीं आपका पड़ोसी आपसे नाराज तो नहीं है, कहीं आपके पड़ोसी को आपका पानी निकलने से तकलीफ तो नहीं है, कहीं दूसरे मज़ाहिब के लोगों को आपसे कोई तकलीफ नहीं है। इसलिए कि ये मुसलमानों की डबल जिम्मेदारी है, एक हिंदुस्तानी शहरी होने की हैसियत से हमारी जिम्मेदारी है, तो एक मुसलमान होने की हैसियत से हमारी जिम्मेदारी है, हिंदुस्तानी शहरी होने की हैसियत से इसलिए जिम्मेदारी है कि 15 अगस्त 1947 के बाद हम मुसलमान इन इंडिया में बाई चांस नहीं बल्कि बाई चॉइस है कि हमने टू नेशन थ्योरी को रिजेक्ट किया था, हमने जिना के पाकिस्तान को रिजेक्ट किया था, हमने सल्तनत इलाहिया के नाम पे बनने वाली हुकूमत को रिजेक्ट किया था और हमारे आबा अजदाद ने यह फैसला किया था कि
ہمارے بزرگوں کے مزارات یہاں ہے، خواجہ غریب نواز کی قبر یہاں ہے، نظام الدین اولیاء کی قبر یہاں ہے، امیر خسرو کی قبر یہاں ہے، ہمارے مولانا آزاد کی قبر یہاں ہے، مسجدوں کے مینارے یہاں ہیں، ہمارے مقابر یہاں ہیں، لہذا ہم اس سرزمین سے نہیں جائیں گے۔ ہم جئیں گے تو اس سرزمین کے لیے جئیں گے، مریں گے تو اس سرزمین کے لیے مریں گے۔ اور جب ہم کسی کو قبر میں اتارتے ہیں تو اس دعا کے ساتھ اتارتے ہیں، قرآن کی ان آیات کو پڑھتے ہیں، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری۔ ہمیں اسی زمین سے پیدا کیا گیا ہے، اسی زمین میں دفنایا جائے گا اور اسی زمین سے دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ لہذا ہمارا یہ کمٹمنٹ صرف زندگی کا کمٹمنٹ نہیں ہے، بلکہ زندگی اور موت کا کمٹمنٹ ہے۔ ہم پیدا بھی اس زمین پہ ہوتے ہیں، رہتے بھی اس زمین کے لیے ہیں، اور جب مریں گے تو مرنے کے بعد میدان محشر میں ہماری روح کو جب آواز دی جائے گی تو ہمارے جسم کو اٹھایا بھی اسی زمین سے جائے گا۔ ہم اسی زمین سے یہیں کے ندیوں گنگا جمنا اور سرسوتی سے وضو کرتے ہیں، یہیں کی رابی گھاگرا میں ہم وضو کرتے ہیں اور یہیں پر سجدہ کرتے ہیں، اسی زمین پر سجدہ کرتے ہیں۔ اس لیے اس زمین کی حفاظت کرنا آپ کی ڈبل ذمہ داری ہے، کیونکہ آپ اس پیغمبر کی امت ہو جس پیغمبر نے میثاق مدینہ دیا تھا۔ جب پیغمبر میجورٹی کے اندر تھے مدینہ منورہ کے اندر، اس وقت وہاں پر ایک بہت بڑی تعداد یہودیوں کی تھی، تھوڑی سی تعداد کرسچنز کی تھی، اور اس سے کم نان بلیور تھے، لیکن ایک کانسٹیٹیوشن پیغمبر نے بنایا اور ایکول رائٹ دیے۔ تمام دنیا کے کانسٹیٹیوشن کی ہسٹری میں میثاق مدینہ پہلا وہ کانسٹیٹیوشن ہے جو ایکول رائٹ دیتا ہے، irrespective of caste, creed, gender and religion، کہ تمام لوگ ایکول ہیں۔ تم میں کوئی کسی کی عبادت گاہ کو ورشپ پلیس کو نقصان نہیں پہنچائے گا، تم میں کوئی کسی کی دکان مکان کو نقصان نہیں پہنچائے گا، تم میں سے کوئی بھی کسی کے جان مال پر اٹیک نہیں کرے گا۔ اور اگر کوئی ودیشی طاقت، باہر کی طاقت مدینے پر اٹیک کرتی ہے تو مدینے کے ڈیفنس کے لیے تمام ہندو مسلم، تمام مسلم اور نان مسلم یونائٹ ہونے کے بعد لڑیں گے۔ یہی تو بھارت کا سمویدھان کہتا ہے۔ اسی سمویدھان کی رکشا کے لیے تو ویر عبد الحمید نے اپنی قربانی دی تھی، اسی سمویدھان کے لیے تو بریگیڈیئر عثمان نے اپنی قربانی دی تھی۔ اس لیے کہ بھارت کا سمویدھان بھی یہی کہتا ہے کہ ہم آپس میں مل کر رہیں گے، اور اگر کوئی باہر کی طاقت بھارت کو آنکھ دکھائے گی تو ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ وہ پاکستان ہے، بنگلہ دیش ہے، سری لنکا ہے یا نیپال ہے، بھوٹان ہے یا چائنا ہے، بلکہ بھارت کا ہر بچہ بھارت کی سرحد و سیما کے تحفظ کے لیے اپنے سر سے کفن باندھ کر اسی طرح لڑے گا جس طرح علامہ فضل حق خیرآبادی نے بہادر شاہ ظفر کے زمانے میں ان کے ایڈوائزر ہونے کی حیثیت سے 1857 میں جہاد کا فتویٰ دیا تھا، جس سے امپریس ہونے کے بعد رانی لکشمی بھائی، بیگم حضرت محل، راجہ البر، نواب جھجر، یہ تمام لوگ لڑے تھے اور میرٹھ تک پہنچ گئے تھے اور دوبارہ بہادر شاہ ظفر کی حکومت کو اسٹیبلش کیا تھا، اور ایک ماسٹر لائنر اس وقت جو کانسٹیٹیوشن بنایا تھا علامہ فضل خیرآبادی نے، اس کا دوسرا ہی پوائنٹ یہ تھا کہ بقرہ عید آنے والی ہے، پورے اسٹیٹ میں کہیں بھی گائے کی قربانی نہ کی جائے، اس لیے کہ گائے کو ہندو ماتا مانتا ہے، اس کی پوجا کرتا ہے۔ یہ ہماری نیشنل یونٹی اور کمیونل ہارمنی کو کمزور کرے گی، اور سزا یہ تھی جو سخت سزا آج بھی نہیں ہے، یہ کہا کہ اگر کوئی گائے کی قربانی کرتا ہے تو اسے توپ کے منہ پہ باندھ کر اڑا دیا جائے گا۔ سب سے پہلے کاؤ کلنگ پر بین لگانے والا اگر کوئی حکمراں تھا تو وہ بابر تھا، جس نے بابر نامے میں ہمایوں کو نصیحت کرتے ہوئے اپنے بیٹے کو لکھا تھا کہ اگر بیٹا اس سرزمین میں راج کرنا چاہتے ہو تو اپنی ریاست میں گائے مت کٹنے دینا، اس لیے کہ گائے کی ہندو پوجا کرتا ہے اور یہاں کی اکثریت ہندو ہے۔ اور پھر اسے رینیو کرنے والا بادشاہ جسے دنیا جانتی ہے، اس کا نام تو دنیا لیتی ہے اکبر کا کہ اکبر اعظم تھے، لیکن لوگ بھول جاتے ہیں کہ محمد تغلق نے بھی اپنے یہاں پر ہولی اور دیوالی منوائی تھی۔ لوگ بھول جاتے ہیں کہ سب سے پہلے کاؤ کلنگ پر بین بابر نے لگایا تھا، اور اس کے بعد اکبر، اور اکبر کے بعد بہادر شاہ ظفر کے زمانے میں علامہ فضل خیرآبادی، مولانا آزاد کے والد کے استاد، جو اپنے وقت کے پرنسپل اسکالر تھے، انہوں نے کاؤ کلنگ پر بین لگانے کی بات کی۔ اور گائے کے بارے میں خود یہ حدیث بھی ہے جس کو نقل کیا گیا ہے امام عیال العلوم میں امام غزالی نے نقل کیا ہے کہ گائے کے گوشت میں مرض ہے،
اس کے دودھ میں شفا ہے اور اس کا گھی دوا ہے، یہ اللہ کے رسول کی حدیث اس میں نقل کی گئی ہے۔ لہذا میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے زمانے میں جو آپ نے عید میلاد اور اوقاف کا سلسلہ رکھا اور اوقاف کا معاملہ اب سپریم کورٹ کی دہلیز پر پہنچ گیا، اور ہم سیلوٹ کرتے ہیں سپریم کورٹ کو کہ جب جب کوئی مظلوم نا امید ہوتا ہے، جب جب ہماری امیدیں ٹوٹتی ہیں، آستھا کا آخری کیندر ہمارے یہاں پر عدالت ہے، بھارت کا سنویدھان ہے، ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے۔ سپریم کورٹ نے بہت سارے فیصلے ایسے کیے ہیں کہ جن فیصلوں میں اس نے آپ کو مایوس نہیں کیا ہے، آپ کو نا امید نہیں کیا ہے، بلکہ فرضی ٹیررزم میں 20-20 30-30 سال تک اپنی زندگی گزارنے والے کتنے لوگ جن کی وکالت امجد اللہ خان بھائی جیسے لوگ کرتے رہے ہیں، ان لوگوں کی وکالت وہ پھر نردوش چھوٹ کر آئے ہیں اور انہوں نے سپریم کورٹ سے یا ہائی کورٹ سے جیت حاصل کی ہے، اس لیے کہ قانون ایویڈنس کی بنیاد پر فیصلہ کرتا ہے۔ ہمیں یہ یقین ہے کہ پہلی ہی ہیئرنگ کے بعد چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کا جو ریئیکشن آیا ہے وقف بل کے حوالے سے، اس میں جتنے بھی لپوناز ہیں ان پر ضرور نظر ثانی کے لیے حکومت غور کرے گی اور ان لپوناز کو دور کرے گی، جن لپوناز یا جو فیئر ہے یا جو کمیونٹی کا خدشہ ہے یا جو اندیشہ ہے اس لیے کہ وقت کا استعمال واقف کی مرضی کی بنیاد پر ہو سکتا ہے۔ اگر واقف نے قبرستان کے لیے وقت کیا ہے تو اس کا استعمال قبرستان کے لیے ہوگا، اس پر کمرشل کمپلیکس نہیں بنایا جا سکتا پاورٹی ایلیمینیٹ کرنے کے لیے۔ اگر اس نے وقت عیدگاہ کے لیے کیا ہے تو اس کا استعمال عیدگاہ کے لیے ہوگا، اگر اس نے وقت مسجد کے لیے کیا ہے تو مسجد کے لیے ہوگا، مدرسے کے لیے کیا ہے تو مدرسے کے لیے ہوگا، گیسٹ ہاؤس کے مسافر خانے کے لیے کیا ہے تو مسافر خانے کے لیے ہوگا، سرائے کے لیے کیا ہے تو سرائے کے لیے ہوگا، بیواؤں کے لیے کیا ہے تو بیواؤں کے لیے ہوگا۔ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ مانا کہ تباہی میں کچھ ہاتھ ہے دشمن کا، کچھ چال قیامت کی اپنے بھی تو چلتے ہیں۔ مجھے یہ کہنے میں بھی کوئی سنکوچ نہیں ہے کہ ٹرپل طلاق کا بل اگر لانے کی حکومتوں کی غلط منشا تھی تو کچھ نا انصافیاں ہماری طرف سے بھی تھی کہ ہمارے علماء نے سر جوڑ کے بیٹھنے کے بعد جو قانون قرآن کے خلاف چل رہا تھا اس امینڈمنٹ کو صحیح کرنے کی کوشش نہ کی، اور مجبوری میں وہ قانون جو آیا پھر اس کے بعد جو امپلیمنٹ ہوا ٹرپل طلاق پر اسے کرمنلائز کر دیا گیا کہ اب 3 سال تک اسے جیل میں بھی ڈالا جائے گا اور 3 سال تک وہ دان و نفع بھی دے گا۔ وہ ایک غلط شک تھی، لیکن دنیا کے تمام ملکوں میں اس ٹائم ٹرپل طلاق کو ابولش کر دیا گیا تھا، چاہے وہ ترکی ہو، چاہے وہ انڈونیشیا ہو، چاہے وہ ملیشیا ہو، چاہے وہ ایران ہو، چاہے وہ ایجپٹ ہو، چاہے وہ سعودی عربیہ ہو، یعنی چاہے سلفی علماء ہو، چاہے شیعہ علماء ہو، چاہے سنی علماء ہو، انہوں نے ایسا قدم اٹھا لیا تھا، لیکن انڈین سب کانٹیننٹ کے علماء نے ایسا قدم نہیں اٹھایا تھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ وہ مسئلہ ہمارے ہاتھ سے نکل گیا اور حکومت نے اپنے منمانی کے حساب سے وہ قانون بنایا۔ اسی طرح جو اوقاف کے مسئلے ہیں، آج بھی اوقاف میں بہت بڑی بڑی پراپرٹیز ایسی ہیں جو علاقے کے بااثر نیتاؤں کے قبضے میں ہے، بڑے بڑے گھرانوں کے قبضے میں ہے اور ان کے ساتھ خرد برد ہو رہی ہے۔ اس میں بھی سچائی ہے، اور جو مظلوم جن کا حق تھا وہ آج در در کٹورا لے کر بھٹک رہے ہیں۔ اگر کسی مسجد میں آمدنی ہے تو اس مسجد کا متولی بننے کے لیے کورٹ کیس چل رہے ہیں، ایک دوسرے کی جان کے دشمن ہیں لوگ، لیکن اگر کسی مسجد کے وقت سے آمدنی نہیں ہے، اگر کسی مزار سے آمدنی نہیں ہے تو اس میں چراغ جلانے والا بھی میسر نہیں ہے۔ یہ محاسبہ بھی ہمیں اپنا کرنا ہوگا کہ آیا کہ ہم نے بھی اوقاف کا صحیح استعمال کیا ہے یا نہیں کیا ہے۔ یہ محاسبہ بھی کرنا ہوگا کہ ایک ہی انسان 4 حکومتوں میں ایک ساتھ چیئرمین کیوں رہ جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے سماجوادی کی سرکار ہو تو وہی چیئرمین، بی ایس پی کی سرکار ہو وہی چیئرمین، بی جے پی کی سرکار آ جائے وہی چیئرمین۔ خود ہمارے اتر پردیش میں یہ مثال موجود ہے کہ ایک چیئرمین تینوں پارٹیوں کی سرکار میں کنٹینیو 20 سال سے چلا آ رہا ہے۔ کچھ تو کوالٹی ہوگی، یا تو وہ سب سے زیادہ وقت کو سمجھتا ہے یا سرکاریں سب سے زیادہ اس انسان کو سمجھتی ہیں کہ کون سا انسان اتنا ایماندار ہے۔ تو آج ہمیں اس پر بھی غور کرنا ہوگا کہ جہاں جہاں بھی زیادہ تر حکومتوں کے اشارے پر، کیا آپ ونسر مینن دیکھتے ہیں بنگلور کے اندر جو وقت کی زمین پہ بنا ہوا ہے، کیا اس کو بیچنے میں مسلم نیتا شریک نہیں تھے؟ کیا اگر دلی کی سرزمین پہ اس وقت جو بنا ہوا ہے 5 اسٹار ہوٹل اوبرائے،
کیا اس کی کمیٹی میں، اس کی تولیت میں کچھ بڑے علماء کے نام ہندوستان کے شامل نہیں ہیں؟ کیا بمبے کی سرزمین پہ پراپرٹیاں بیچنے والے، کیا گورنمنٹ کے ساتھ پراپرٹیوں کو مل کر ایکوائر کرنے والے وہ مفاد پرست نہیں ہے؟ یہ محاسبہ بھی ہونا چاہیے۔ جس دن یہ محاسبہ ہوگا کہ وقت جن چوروں کے قبضے میں ہے ان چوروں سے اسے آزاد کرایا جائے گا، اور جن حقداروں کو اس کا فائدہ پہنچنا چاہیے اوقاف کا ان کو فائدہ پہنچے گا، تو مجھے یقین ہے کہ کورٹ کا فیصلہ بھی ہمارے سمرتھن میں آئے گا، اور حکومت بھی اس ڈرافٹ پر، اس قانون پر، اس ایکٹ پر نظر ثانی کرنے کے لیے تیار ہوگی۔ مگر ان سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اپنی کسی بھی لڑائی کو ہمیں ہندو مسلم ایکتا کے بینر کے تلے لڑنا ہے، ہمیں انگریزوں کی ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی کو کامیاب نہیں ہونے دینا ہے۔ یہ انہوں نے طے کیا تھا کہ ہندوستان میں آنے کے بعد ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی، انہوں نے مسجدوں میں کاٹ کے سور پھینکے تھے اور مندروں میں کاٹ کے گائے کا ماس پھینکا تھا تاکہ ہندو اور مسلمان آپس میں لڑ سکے۔ آپ کو مولانا آزاد کا وہ جملہ یاد ہونا چاہیے کہ انہوں نے جامع مسجد کی سیڑھیوں کے سامنے سے کہا تھا کہ اگر آسمان سے کوئی فرشتہ ان مسجدوں کے میناروں سے اترے اور مجھ سے یہ کہے کہ تم ہندو مسلم اتحاد کا نعرہ چھوڑ دو، ہم تمہارے دیش کو آزاد کر دیں گے، تو میں آزادی کے لیے اگلے سینکڑوں سال تک انتظار کر سکتا ہوں، لیکن ہندو مسلم اتحاد کے نعرے سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ یہ ہمارے بزرگوں کی میراث ہے، اس لیے کہ اشفاق اللہ خان اور رام پرساد بسمل نے ایک ساتھ پھانسی کے پھندے کو چوما تھا تو یہ بھارت آزاد ہوا تھا۔ ہمیں بھارت کے سمویدھان کے ساتھ چلنا ہے، اپنی ہر لڑائی ایک کانسٹیٹیوشن کے اندر رکھنا ہے، اپنی زبان کا استعمال کانسٹیٹیوشن کے دائرے میں کرنا ہے، اور ہر اعتبار سے ہمیں ہندو مسلم اتحاد کو اپنی بستیوں میں، اپنے محلوں میں زندہ رکھنا ہے، اور ایک ویژن کے ساتھ ہمارے مستقبل کا ویژن ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کی طرح ہونا چاہیے، ڈاکٹر ذاکر حسین کی طرح ہونا چاہیے، مولانا ابوالکلام آزاد کی طرح ہونا چاہیے، سر سید احمد خان کی طرح ہونا چاہیے، تاکہ ہم تعلیم میں بھی ترقی کریں، تہذیب میں بھی ترقی کریں، انسانیت میں بھی ترقی کریں، معاشیات میں بھی ترقی کریں، اور اس دیش کے لیے لائبلٹی نہیں بلکہ اپنے دیش کے لیے ایسٹ بنے، کیونکہ 100 سال 200 سال تک ہمارے بزرگوں نے اس دیش کی آزادی کے لیے اتنا خون بہایا ہے کہ بہت سارے لوگوں نے اتنا پسینہ بھی نہیں بہایا ہوگا، اور ہماری آوازیں آج بھی یہ ہیں کہ ہم نئے سر لے کے پہنچیں گے وطن تیرے لیے، پھانسیوں سے جب پرانے سر اتارے جائیں گے، خون ٹپکے گا ہمارا دیکھنا ہے یہ وطن، حسن آزادی کے جب بیسو سنوارے جائیں گے، اور جس قدر ہم کو زمانے میں ستایا جائے گا، فیصلہ ہم نے کیا ہے مسکرایا جائے گا، اس طرح نفرت کی دیواریں گرا دی جائیں گی، ہنس کے دشمن کو بھی سینے سے لگایا جائے گا، جب ہمارے بیچ قیادت کے لیے ایک ساتھ ڈاکٹر رام پنیانی اور محب اللہ ندوی جیسی شخصیت چلے گی، ایک عالم چلے گا، جس وقت یہ ایک تھالی میں بیٹھ کے لوگوں نے دلت اور برہمن نے اور مسلمان نے کھایا تھا تو یہ دیش آزاد ہوا تھا۔ ہمیں دلتوں کو اوپر لانے کے لیے، ٹرائبلز کو اوپر لانے کے لیے، تمام کمزور طبقات کو اوپر لانے کے لیے ذات برادری کی نفرت کو بھی ختم کرنا ہے، مذہبی نفرت کو بھی ختم کرنا ہے، اور اس ہندوستان کو ایک شکتیشالی ملک بنانا ہے، اور اسی ملک میں کانسٹیٹیوشنل طریقے سے اپنی ہر لڑائی کو لڑنا ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ ہمیں عدالتوں سے، اپنی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ سے کبھی مایوسی نہیں ہوگی۔ اسی کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں، اور ایک بار پھر اس تنظیم کے تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔